السلام علیکم. آج میں آپ کے ساتھ نہایت ہی اعلیٰ قسم کا توا چکن بنانے کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں. اتنا سافٹ اور جوسی, ایک دم منہ میں گھل جانے والا چکن بن کر تیار ہوگا کہ بس آپ اس ریسیپی کے فین ہو جائیں گے. آپ کو بہت پسند آئے گی اور بنانے کا طریقہ بھی بہت آسان ہے. تو چلیے اس کو بنانا شروع کرتے ہیں. تو سب سے پہلے ایک ویسل لیں گے اور اس میں 2 چمچ دہی ڈال دیں گے, سادہ دہی ہے یہ, اور 3 ٹی اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ اس میں ڈال دیں گے, اور 2 ٹی اسپون کے قریب ڈال دیں گے اس میں نیبو کا رس, کچھ پاؤڈرڈ مسالے ڈال دیں گے جس میں کہ 1 ٹی اسپون نمک ہے, 1 ٹی اسپون ہے دھنیا کا پاؤڈر, 1 ٹی اسپون لال مرچ کا پاؤڈر, 1/2 ٹی اسپون کالے مرچ کا پاؤڈر اور 1/2 ٹی اسپون سفید دکنی مرچ کا پاؤڈر. یہ مسالے اس میں چلے جائیں گے اور خوب اچھی طرح سے اس کو ملا دیں گے. اور اب یہ جو آپ نے میرینیٹ تیار کیا ہوا ہے اس کو اپلائی کرنا ہے چکن کے پیسز پر. تو یہ 5 میں نے لیگ اور تھائی کے پیسز لیے ہوئے ہیں جو کہ جڑے ہوئے ہیں. تقریباً 1200 گرام وزن ہے یہاں پر چکن کا. اسے میں نے گہرے کٹس لگا دیے ہیں جس سے کہ جو میرینیشن کا مسالہ ہے چکن میں اندر تک اچھے سے جذب ہو جائے. اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو چکن کو نمک اور سرکے کے پانی میں ڈبو کر 1 گھنٹے کے لیے چھوڑ دیجیے گا, جس سے کہ جو چکن ہے وہ اندر تک ایک دم جوسی بن کر تیار ہوتا ہے, بالکل بھی پھیکا نہیں لگتا ہے. تو میں نے یہاں پر براننگ کر لی تھی پہلے سے, آپ کو ڈیٹیل مل جائے گی ڈسکرپشن باکس میں, وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے براننگ کی جاتی ہے. اب ہمیں یہاں پر چکن کو مائنیٹ ہونے کے لیے رکھ دینا ہے. آپ کے پاس ٹائم زیادہ ہے تو اوور نائٹ بھی آپ اس کو مائنیٹ کر سکتے ہیں, فریج کے اندر رکھ دیجیے گا, اور اگر ٹائم کم ہے تو کم سے کم 1 گھنٹے آپ اس کو ضرور مائنیٹ کر لیجیے گا. ادھر ہمیں 1 کپ دہی لینا ہے اور اچھی طرح سے اس کو پھینٹ لینا ہے جس سے کہ اس میں لمپ نہ رہے. اور اس میں 2 سے 3 چمچ فریش کریم یا پھر دودھ کی ملائی ڈال دیں گے, لیکن یہ آپشنل ہے, آپ اس کے بغیر بھی اس کو بنا سکتے ہیں, لیکن اس کو ڈالیں گے تو چکن اور بھی زیادہ سافٹ بن کر تیار ہوتا ہے. اب ہمیں اس میں کچھ مسالے شامل کرنے ہیں. 1/2 ٹی اسپون کالی مرچ کا پاؤڈر, 1/2 ٹی اسپون سفید دکنی مرچ کا پاؤڈر, 1/2 ٹی اسپون نمک, 1 ٹی اسپون لال مرچ کا پاؤڈر, 1 ٹی اسپون بھنے ہوئے زیرے کا پاؤڈر, 1/2 ٹی اسپون گرم مسالے کا پاؤڈر اور 1 ٹی اسپون دھنیا کا پاؤڈر. تو یہ جتنے بھی پاؤڈرڈ مسالے ہیں یہ دہی کے اندر ہم ڈال دیں گے اور خوب اچھی طرح سے اس کو ملا دیں گے. تو یہ ہمارا دہی کا مکسچر تیار ہو گیا ہے, ابھی اس کو بھی ہم ایک سائڈ میں رکھ دیتے ہیں. اب ہم ایک پین لے لیں گے اور اس میں 2 چمچ تیل گرم کر لیں گے. اب ہم اس میں 1-1 کر کے چکن کے پیسز ارینج کر دیں گے, اور جو بھی میرینیٹ بچ جائے گا آپ کے بول میں وہ بھی اسی میں آپ کو اس کو ڈال دینا ہے. اور اب ہم اس کو 3 سے 4 منٹ ہائی فلیم پر ایک سائڈ سے پکنے دیں گے, پھر ہم اس کی سائڈ کو بدل دیں گے اور اس کو ہم پکائیں گے تقریباً 50-60% اس پین کے اندر. باقی کی جو کوکنگ ہے وہ ہم توے کے اوپر کریں گے دہی کے ساتھ. تو ابھی میں ایک سائڈ سے اس کو 5 سے 7 منٹ کے لیے پکاؤں گی, اس کے بعد اس کی سائڈس کو ٹرن کر دیں گے اور دوسری سائڈ سے بھی ہم اس کو 5 سے 7 منٹ کے لیے پکا لیں گے, جس سے کہ جو ہمارا چکن ہے 50-60% تک تو کک ہو جائے گا اور جو مسالے ہیں وہ بھی خوب اچھے سے چکن کے اندر جذب ہو جائیں گے. تو یہاں پر ڈھک کر دونوں سائڈس کو بدلتے ہوئے 10 سے 12 منٹ میں نے چکن کو پکا لیا ہے. اب ہمیں گیس کی فلیم کو ہائی کر دینا ہے اور اس کو تھوڑا سا بھون لیں گے, جو بھی اس میں ایکسٹرا پانی ہے اس کو ہمیں ڈرائی کر لینا ہے. تو ہائی فلیم کرتے ہوئے سائڈس کو بدلتے ہوئے اس کو بھونیں گے. بس یہ دھیان رکھیں گے یہ جو مسالہ ہے یہ جلے نہیں, بس یہ مسالہ اچھی طرح سے چکن پر لپٹ جانا چاہیے اس طرح سے. اب یا تو پین کے اندر کوئلے سے آپ اس کو اسموکی فلیور دے دیجیے, یا پھر ایک گرل پین کے اندر اس طرح سے ارینج کر دیجیے, جس سے کہ بہت اچھی ایک دم اسموکی سی خوشبو چکن میں آ جاتی ہے. تو اس طرح سے میں نے گرل پین میں اس کو رکھ دیا ہے. گیس کی فلیم کو آن کر کے دونوں طرف اچھے سے گولڈن مارکس آنے تک ہمیں اس کو گرل کر لینا ہے. یہ جو گرل پین ہے میں نے ہوم سینٹر سے لیا ہوا ہے, بہت سے لوگ پوچھتے ہیں میں نے یہ کہاں سے لیا ہوا ہے, آپ کو بہت آسانی سے امیزون پر بھی مل جائے گا. تو بس سائڈس ٹرن کرتے ہوئے اچھے سے گولڈن مارکس آ جانے تک میں نے اس کو گرل کر لیا ہے. یہ دیکھیے کتنا اچھا کلر آیا ہے. تو ابھی اس چکن کو سائڈ میں رکھ دیتے ہیں. اب ایک توا لے لیں گے, اس میں ہم 1.5 سے 2 چمچ تیل گرم کر لیں گے. بہت زیادہ ہمیں تیل کی ضرورت نہیں ہوتی ہے اس ریسیپی کو بنانے میں. اور جو چکن ہم نے گرل کیا ہے وہ ہمیں اس کے اوپر ارینج کر دینا ہے. اور اب ہمیں اس کے اوپر ڈالنا ہے جو کہ ہم نے دہی تیار کیا ہوا تھا. تو جو ہم نے دہی کا مکسچر مسالوں کے ساتھ تیار کیا تھا وہ آدھا مکسچر ہم اس کے اوپر پور کر دیں گے. آدھا مکسچر ابھی ہم ڈالیں گے, آدھا مکسچر جب یہ والا مکسچر ڈرائی ہو جائے گا تب ڈالیں گے. 2 شفٹ میں اس کو ہمیں ڈالنا ہے. اب اس کو میڈیم فلیم پر اس کو پکائیں گے. خوب اچھے سے جو دہی کا مکسچر ہے چکن میں جذب ہوگا, جس سے کہ بہت ہی جوسی سا ہمارا چکن بن کر تیار ہوتا ہے. اسی کے بیچ میں ہمیں اس میں ہری مرچ ڈالنی ہے. میں بیچ سے سلٹ کر کے ڈال رہی ہوں, آپ چاہیں تو اس کو باریک کاٹ کر بھی ڈال سکتے ہیں. اور میں نے نیبو کے سلائسیز کاٹ کر ڈال دیا اس میں. اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں جو چکن ہے نا اس کو اس طرح سے تھوڑا سا اس طرح سے دبانا ہے, اس کو پریس کرنا ہے. تو یا تو نائف کی مدد سے یا پھر اس طرح کا جو اسپون ہوتا ہے پلٹنے والا, پلٹے والا جو اسپون ہوتا ہے نا, اس کا استعمال کر کے آپ اس کو ہلکے ہلکے سے پریس کر سکتے ہیں, جس سے کہ یہ جو دہی کا مکسچر ہے خوب اچھے سے چکن کے اندر جذب ہو جائے گا. اور جب دہی کا مکسچر ڈرائی ہونے لگے تو باقی کا بچا ہوا سارا مکسچر ہم اس میں ڈال دیں گے اور اس کو بھی پکا لیں گے جب تک یہ ڈرائی نہیں ہو جاتا ہے. اور بیچ بیچ میں اس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں
चम्मच से हम इसको प्रेस कर देंगे जिससे कि खूब अच्छे से अंदर तक जज्ब हो जाएगा ये मिक्सचर। और बस हमारा तवा चिकन बनकर तैयार है। हम इसमें हरे धनिया के पत्ते डाल देंगे जिससे कि प्रेजेंटेबल लगेगा, और नींबू के स्लाइसेस इस तरह से बारीक काट कर डाल देंगे। और आप देख सकते हैं सुपर डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी हमारा तवा चिकन बनकर तैयार है। ये बहुत ही जूसी सा बनकर तैयार होता है और टेस्ट इसका लाजवाब होता है। बिल्कुल आपको लगेगा आप किसी रेस्टोरेंट में बैठकर इसको खा रहे हैं। आप इसको गर्मा गर्म सर्व करें, आप इसको राइस के साथ एज अ मेन कोर्स भी सर्व कर सकते हैं या फिर एज अ साइड डिश भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही मज़े का लगता है। आप इसको एक बार बना लेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत पसंद आने वाला है। एकदम सॉफ्ट और जूसी सा चिकन बनता है, टेस्ट लाजवाब होता है। जो हमने इसमें स्मोकी फ्लेवर दिया है वो इसके टेस्ट को नेक्स्ट लेवल पर ले जाता है और बहुत मज़े का बनता है। एक बार आप बना लेंगे ना तभी जान पाएंगे कि ये कितना लजीज बनता है। तो ट्राई करें तवा चिकन की आसान और बहुत लजीज सी रेसिपी को, और मुझको अपनी फीडबैक्स भी लाजमी दें कैसे बनकर तैयार हुआ आपका तवा चिकन। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। अल्लाह हाफिज़।